بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ایک بہترین لاجواب وظیفہ جو کہ خونی بواسیر، بادی بواسیر اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری خواتین ہیں، بہن بیٹیاں ہیں، ان کے جو چہروں پہ کیل، مہاسے وغیرہ نکلتے ہیں، ان کے لیے بہترین اور لاجواب قرآنی وظیفہ ہے۔ لیکن اس سے پہلے یہ یاد رکھیے گا کہ وظیفہ خود کرنا چاہیے۔ اگر آپ خود نہیں کر سکتے تب آپ کسی اور کو کہہ کر ان سے وظیفہ کرا سکتے ہیں، لیکن اگر آپ خود کر سکتے ہیں تو سب سے بہتر وظیفہ یا جتنے بھی دم درود ہے یہ بندہ خود کرے تو اس کے اثرات زیادہ ہوتے ہیں بنسبت کسی اور سے پڑھانے کے یا کسی اور سے وظیفہ کرانے کے۔ اس سے بہتر ہے کہ خود کریں۔ وظیفہ کیا ہے اور کیسا ہے؟ اور یہ بالکل 100% اتھینٹک ہے، تصدیق شدہ ہے اور 100% کارآمد ہے، قابل بھروسہ ہے، قابل اعتماد ہے۔ انشاءاللہ العزیز 100% سے بھی زیادہ اس کے مثبت اثرات ہوں گے۔ وظیفہ کیسا ہے اور کرنا کس طرح ہے؟ تو وظیفہ یہ ہے کہ قرآن کا ایک سورت ہے جس کا نام ہے سورۃ الاعلیٰ، اور یہ 30ویں پارے میں ہیں۔ اس سورت کو آپ نے صبح و شام ایک ایک مرتبہ پانی پر دم کرنا ہے اور وہ پانی پینا ہے، یعنی پانی جتنا بھی ہو اس پہ آپ صبح و شام دم کرتے رہیں۔ ایک مرتبہ یہ سورت پڑھنی ہے اور اس سے اول آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اور اس کو آپ نے پانی پہ دم کرنا ہے اور اس پانی کو پیتے جانا ہے۔ انشاءاللہ العزیز اس پانی کے اثر سے اور اس وظیفے کے اثر سے آپ کے چہرے پر اگر کیل مہاسے ہیں یا خدا نخواستہ آپ بواسیر کے بیماری میں مبتلا ہے، تو اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے انشاءاللہ العزیز وہ بالکل دور ہو جائے گا اور ختم ہو جائے گا۔ سورۃ الاعلیٰ کون سا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبح اسم ربک الاعلیٰ الذی خلق فسوّا والذی قدر فہدا والذی اخرج المرعى فجعله غثاء احوا سنقرئک فلا تنسى الا ما شاء اللہ انہ یعلم الجہر وما یخفى ونیسرک للیسرى فذکر ان نفعت الذکرى سیذکر من یخشى ویتجنبها الاشقى الذی یصلی النار الکبری ثم لا یموت فیها ولا یحیا قد افلح من تزکى وذکر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقى ان هذا لفی الصحف الاولی صحف ابراہیم و موسیٰ، صدق اللہ العظیم۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری تمام تکالیف اور مصیبتیں دور فرمائے، تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائے، اور تمام مردگان اسلام کی مغفرت کاملہ نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ ناظرین کرام، آپ لوگوں سے گزارش ہے اگر آپ لوگوں نے ہمارے اس چھوٹے سے غریب سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ خوش رکھے، اللہ حافظ۔